जी
हैदराबाद खाना टेस्ट करेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह बरामदा जी होगा। आप तैयार हो जाए माता के लिए। बर मोहम्मद व आल मोहम्मद सलावात सल अला मोहम्मद व आल صلوات الله على محمد اللهم صل على محمد پرچم حسینیت کا لہرا رہا ہے ہر سو پرچم حسینیت کا لہرا رہا ہے ہر سو پرچم حسینیت کا حسینیت کا لہرا رہا ہے ہر سو پرچم حسینیت کا لہرا رہا ہے ہر سو پرچم حسینیت کا لہرا رہا ہے ہر سو پرچم حسینیت کا پرچم حسینیت کا لہرا رہا ہے ہر سو پرچم حسینیت کا لہرا رہا ہے ہر سو یار ماشاءاللہ مولا سلامت کی آپ سب ماتم دار ہوں میں دیکھ رہا ہوں مسلسل دو گھنٹے سے آپ لوگ ماتم کر رہے ہیں اور میری خواہش یہ ہے کہ جس مناسبت سے یہ شب داری رکھی گئی ہے زیادہ ذکر اسی شہزادی کا ہو دیکھتے ہیں میں اس ارادے میں کتنا مکمل اتر پاتا ہوں ایک صلوات پڑھ دیے بابا سے بڑا یہ کیسی اداسی ہے یہ کیسی اداسی ہے یہ کیسی اداسی ہے ویران حویلی میں سغرا گھبراتی ہے ویران حویلی میں سغرا گھبراتی ہے ویران حویلی میں سغرا گھبراتی ہے اب لوٹ کے آ اکبر اب لوٹ کے آ اکبر بیمار بلاتی ہے ویران حویلی میں سغرا گھبراتی ہے
جا اکبر رو رو کے کہا زینب نے لال میرے اٹھ جا اکبر میں تبھی تشت
شمیان I'm
کے دربار میں چادروں کا نام سن کر رو پڑی بنت علی شام کے دربار میں چادروں کا نام سن کر رو پڑی بنت علی شام کے دربار واہی جا بگے شام کے دربار میں چادروں کا نام سن کر رو پڑی بنت علی شام کے دربار میں شمر دیکھا تو سکینہ سہم کر رونے لگی دور ہو جا شمر تیزا چیخ کر گر گئے لگی خوف سے دربار میں چادروں کا نام سن کر رو پڑی بنت علی شام کے دربار میں کون ہے زینب پکارا جس گھڑی فرحان شام ہائے غربت کہہ گیا تھا میرا تیرہ اشک نہ پتھر مارو میں زینب ہوں نہ پتھر مارو میں زینب ہوں نہ مارو نہ مارو نہ نہ مارو نہ پتھر مارو نہ پتھر مارو میں مہمان بلا کر لوٹ لیا کٹا ہے میرے بھائی کا گلا بے گور کفل ہے فوج خدا اے اہل ستم اے اہل جفا میں زینب خستہ جگر جلدی زمین سفر بھائی کی ہوں میں نوح کر کیوں نہ کہوں سر پیٹ کر نہ میں زینب ہوں نہ پتھر مارو جماعت میں سارے میں زینب ہوں میں دیوتا میں دیوتا میں دیوتا
بازار میں سرک برکا
پڑے جب بھی داخل کسی بازار میں ہوتے ہیں حرم جب بھی داخل کسی بازار میں ہوتے ہیں حرم جب بھی داخل کسی بازار میں ہوتے ہیں حرم پہلا پتھر یہی کھاتا ہے پہلا پتھر یہی کھاتا ہے یہ سر کس کا ہے Bye.
زندہ میں کسے والی سکینہ
یہ نوا فرمائش کے طور پر پڑھ رہا ہوں، اگر طرح طرح کی غلطی ہو گئی تو معافی چاہتا ہوں اپنے آپ سے، کیونکہ اس کی میں نے برابر سے ربط نہیں کی۔ رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام، رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام، رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام، رونے کے لیے کافی ہے شبیر کے نب پر چڑی سجاد تیرا نام۔
السلام شہید کربلا السلام شہید کربلا السلام جناب نجیب حسین سے گزارش ہے ماتم کا نظرانہ انجمن سپاہ حسین اور دست شہدا
تمام سے گزارش ہے اور جناب عرفان حسین بھائی سے بھی گزارش ہے کہ وہ اندر تشریف فرمائے، جلد از جلد تشریف فرمائے تاکہ اذان کا وقت قریب ہے. جناب ابن سے گزارش ہے وہ اندر تشریف فرمائے. گزارش ہے یہ باس میں 600 ٹکٹس ہے اور اس میں 600 ٹکٹس ہے، یہ اپنے اپنے قسمت کی بات ہے، اپنے اپنے مقدر کی بات ہے. اچھی بات ہے. اس میں لبیک یا حسین کا چٹی رکھ ایک رکھا ہوا ہے، جب یہ نکلتا ہے تو اس میں سے بھی ایک نکالیں گے جس کا بر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بالکل سیدھا سادہ کام لاؤ بالکل سیدھا سا ہاں ان شاء اللہ
بالکل جائیں گے. بالکل سیدھا بالکل سیدھا سا رکھا. نارا نوری اس کی قسمت کو پروردگار تلاش کر رہا ہے. تصویر لو. ارے حیدری! یا
ہمارے خود نظاموں سے لائے الہی آمین. ایک 600 کا پورا ہوا, دوسرا بات اوپن ہو رہا ہے. انجمن غازی عباس سے گزارش ہے تمام ممبرات تشریف کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا عباس بالکل سیدھا سادہ کا عباس بالکل سیدھا سادہ کا بالکل جعفر عباس.
विशाखापट्टनम मोहम्मद जाफर अब्बास जाफरी मोहम्मद जाफर अब्बास जाफरी एमटीसी पालम विशाखापट्टनम सेल नंबर लिखे सर जुल्फकार हैदर जुल्फकार हैदर फोन नंबर 93477 0438 अभी बोल नंबर बोलो मोहम्मद जाफर अब्बास विशाखापट्टनम 93 जमाते 93477 0438 जनाब एमडी जाफर अब्बास जाफरी एमटीसी पालम विशाखापट्टनम फोन नंबर 93477 0438 ये टिकट लिखने वाले हैं जुल्फकार हैदर ये आ गए टिकट अरे भैया तो जा करते हल्का बोलो हल्का बोलो नमाज करो हल्का बोलो बस तो भी सुना देंगे अभी सुना देना चारों के साथ السلام علیکم یا سلطان الرب والعالم
السلام علیکم ابو الحسن یار ابن موسی رضا اللہ کا فدا کا یا مولا یا رحمۃ اللہ و برکاتہ السلام علیکم فاطمہ مطہرہ تو بیٹھ جا خم رحمۃ اللہ و برکاتہ السلام علیکم صاحب الاسر و زمان الامان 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 السلام علیکم خلیفۃ الرحمن السلام علیکم شریک القرآن السلام علیکم مظہر الایمان السلام علیکم امام زمان نجاح خائب المنتظر المهدی الهادی اجر اللہ تعالی فرجک وسر اللہ مخرجک وظہورک برحمت اللہ وبرک السلام تمام سے گزارش ہے آپ تمام مہمان خانے میں چلے تبرک کا انتظام ہے تبرک لے